बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 मई 2021 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की अहम खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, बदलते कानून और ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं। बात होने वाली है कोरोना वैक्सीन वालों की, हज की बात होने वाली है, मुलाजमत के नए निज़ाम की बात होगी सफरी पाबंदियों की, और भी अहम खबरें शामिल होंगी। आपके सवालात जवाबात का सिलसिला भी शामिल होगा, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं आज शाम की पहली खबर के साथ। कोरोना वैक्सीन लगवाने वालों की तादाद 1,30,00,000 हो गई। सऊदी अरब में कोरोना वैक्सीन लगवाने वालों की तादाद 1,30,00,000 हो गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत सेहत ने कहा है कि सऊदी अरब के तमाम शहरों में काम करने वाले 587 वैक्सीन सेंटर्स के ज़रिए खिदमात फ्राहम की गई हैं। ये तादाद सऊदी शहरियों के अलावा गैर मुल्कियों की भी है जिन्हें कोरोना वैक्सीन बिल्कुल मुफ्त फ्राहम की गई है। वजारत ने कहा कि जिन शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों ने अब तक वैक्सीन नहीं लगवाई, वो पहली फुर्सत में सेहती एप्लीकेशन में अपनी रजिस्ट्रेशन करवा लें। कोरोना वैक्सीन इंतहाई महफूज है, जिससे मुआशरे पर मजमूई तौर पर मुफीद नताइज बरामद होंगे। इससे पहले वजारत सेहत ने कहा था कि जिन्हें वैक्सीन की पहली खुराक दी जा चुकी है उन्हें बहुत जल्द दूसरी खुराक के लिए बुलाया जाएगा। वैक्सीन की नई खेप आने के बाद पहला इंजेक्शन लगवाने वालों के लिए नया शेड्यूल जारी होगा। वजारत ने कहा, अब बात में कोई सदाकत नहीं है कि दूसरा इंजेक्शन नुकसानदेह हो सकता है। दूसरी तरफ अल अखबारिया और अखबारिया 24 के मुताबिक वज़ारत सेहत ने बताया कि सऊदी अरब के 24 घंटों के दौरान 1,53,000 मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को खुराकें दी गई हैं। इस साल हज के लिए दो बड़ी शराइत क्या हैं? सऊदी अरब में मुतल्लिका हुकाम ने इस साल के लिए हज के लिए कवायद व ज़वाबित मुकर्रर किए हैं। आज़मीन की रहाइश, आमद-ओ-रफ्त और मनासिक हज के हवाले से भी ज़वाबित तय किए गए हैं। वबा की ताज़ा सूरत हाल पर नज़र रखी जाएगी, जबकि नई सूरत हाल की रोशनी में नए फैसले किए जा सकते हैं। अल अखबारिया चैनल अल मदीना और औकाज़ अखबारात के मुताबिक इस साल हज के हवाले से दो बड़ी शराइत मुकर्रर की गई हैं। अव्वल ये कि इस साल 18 से 60 साल तक की उम्र के लोगों को हज की इजाज़त होगी। आज़मीन के लिए ज़रूरी होगा कि वो वैक्सीन लगवा चुके हों। इसके अलावा ये भी ज़रूरी होगा कि वो किसी पेचीदा अमराज से पाक हों और उन्हें इस बात का सर्टिफिकेट पेश करना होगा। गुज़श्ता 6 माह के दौरान गुर्दे की सफाई या पेचीदा अमराज की वजह से उन्हें हस्पताल में दाखिल ना होना पड़ा हो। उन्हें फरीज़ा हज का इजाज़तनामा हासिल करने के लिए सेहत याफ्ता होने का मेडिकल सर्टिफिकेट पेश करना होगा। सऊदी अरब आमद से पहले तमाम आज़मीन हज को PCR सर्टिफिकेट पेश करना होगा, जिसमें यह लिखा हो कि उम्मीदवार कोरोना से पाक है। कोरोना सफ़र से 72 घंटे पहले मुल्क की मोतबर लेबॉर्ट्री से PCR टेस्ट करवाया जाना चाहिए। आज़मीन हज को सऊदी अरब में मंजूर शुदा कोविड वैक्सीन में से किसी एक वैक्सीन की तमाम खुराकें लेने का सर्टिफिकेट पेश करना होगा। यह सर्टिफिकेट आज़मी हज के सरकारी सेहत इदारे से अटेस्टेड होना चाहिए। वैक्सीन खुराक के बारे में ये बात भी ज़रूरी होगी कि 2 खुराक वाली वैक्सीन की आखिरी या 1 खुराक वाली वैक्सीन की पहली खुराक लेने पर सऊदी अरब रवाना होने से पहले वो 14 दिन गुजर चुके हों। सऊदी अरब के मुतल्लिका हुक्काम ने आज़मीन हज की रहाइश के हवाले से भी कवायद व ज़वाबित जारी किए हैं। रहाइश पर जाते वक्त आज़मीन को थर्मल कैमरों से गुजरना होगा। उनकी आमद-ओ-रफ्त के मौका पर यह कार्रवाई होगी। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के होटल हाजियों की रहाइश के लिए मखसूस होंगे, जहाँ वज़ारत सियाहत, वज़ारत हज और दीगर सरकारी इदारों के मुकर्रर करदा हिफाजत के सेहत के असूलों की पाबंदी करना लाजमी होगा। डाइनिंग हॉल्स, होटलों, रिसेप्शन पर रश की इजाज़त नहीं होगी, जबकि ओपन बुफे सिस्टम पर भी पाबंदी होगी। आज़मीन हज को सऊदी अरब पहुँचने पर 3 दिन तक होटल करंतना में रखा जाएगा और इस दौरान समाजी फासले को यकीनी बनाया जाएगा। इंटरनेशनल ब्रांड अलोएगा और फ्लाइंग टाइगर सऊदी अरब में। सऊदी रिटेल कंपनी अल हैकर ब्रांड फ्लाइंग टाइगर और अलोएगा को सऊदी अरब में ला रही है। अमरीकी ब्रांड और फ्लाइंग टाइगर कोपनहेगन की आमद इस वक्त हुई है जब फवाद अब्दुल अजीज़ अल हैकर कंपनी रिटेल सेक्टर के लिए एक मुश्किल साल के बाद अपनी ऑफर्स को बढ़ा रही है। ये अपने रिटेल पोर्टफोलियो को बढ़ाने और तर्ज ज़िंदगी के नई कैटेगरीज में जाने की वसी तर हिकमत अमली का हिस्सा है। अरब न्यूज़ के मुताबिक अलोएगा, जो कि योगा लिबास और उसके लवाजमात की कलेक्शन बेचता है, सऊदी अरब में खुलेगा। ये अमेरिका से बाहर उसका पहला आउटलेट होगा। मुलाजमत के नए निज़ाम में गैर मुल्की कारकुनान के लिए शराइत। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद के मुताबिक नए निज़ाम से मुतल्लिक मज़ीद तफ़सीलात हैं। मुलाजमत के नए मुआहदे में दोनों फ़रीक़ों आजिर और अजीर से मुतल्लिक नई शराइत हैं। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने गैर मुल्की कारकुनों से मुतल्लिक 3 शराइत मुकर्रर की हैं।
غیر ملکی کارکن کا ہنرمند ہونا ضروری ہے۔ کارکن جو ہے قانون محنت میں مقرر پیشہ ورانہ صلاحیت رکھتا ہو، پہلی مرتبہ سعودی عرب آنے کے بعد موجودہ کفیل کے ہاں 1 سال مکمل کر چکا ہو، غیر ملکی کارکن کے پاس ملازمت کا ایگریمنٹ موجود ہونا چاہیے۔ وزارت افرادی قوت نے ملازمت کے نئے معاہدے میں ایک پابندی یہ لگائی ہے کہ نئے ادارے میں ملازمت کے لیے 2 کارروائیاں کرنی ہوں گی۔ ایک، نئے آجر کے طرف سے قوی پلیٹ فارم کے ذریعے جاب کی آفر ہو۔ دوسرا، موجودہ کفیل کو ملازمت جاری نہ رکھنے کے حوالے سے اطلاع دینا ہوگی اور اسے بتانا ہوگا کہ وہ اس مدت کے دوران فلاں آجر کے پاس ملازمت کرے گا۔ موجودہ آجر کو ملازمت کی تبدیلی کے بارے میں اعتماد میں لینا ہوگا۔ وزارت افرادی قوت نے نئے آجر کے حوالے سے جن شرائط کا تعین کیا ہے اس میں نیا ادارہ قوانین محنت کے مطابق غیر ملکی کارکن کے لیے ویزا حاصل کرنے کا اہل ہو، نیا ادارہ یا آجر تحفظ محنتانہ پروگرام کے ضوابط کا پابند ہو، ملازمت کے معاہدوں کے آن لائن اندراج اور معاہدے کی ملازمت کی توثیق کے پروگرام کا پابند ہو، اور نیا آجر اپنی کارکردگی کے از خود احتساب کے ضوابط کی پابندی کر رہا ہو۔ سعودی مسافروں کی روانگی کے لیے ٹریول ہیلتھ انشورنس لازم۔ کونسل آف کوآپریٹو ہیلتھ انشورنس جو ہے اس کی سفارشات کے تحت بیرون ملک جانے والے سعودیوں کے لیے لازم قرار دیا گیا ہے کہ وہ روانگی سے 24 گھنٹے پہلے ٹریول ہیلتھ انشورنس حاصل کریں۔ عرب نیوز کے مطابق پوری دنیا میں پھیلی کورونا وبا کے باعث سعودی عرب کی کونسل آف کوآپریٹو ہیلتھ انشورنس اور اس کے متعلقہ صحت حکام سعودی شہریوں کو بین الاقوامی منزلوں کی طرف جانے کے لیے اضافی تحفظ فراہم کر رہے ہیں۔ ہیلتھ انشورنس کے تحت مسافر کی روانگی کی تاریخ کے بعد سے 30 دن تک کووڈ-19 سے بحالی کے اخراجات اور صحت کی دیکھ بھال کور کی جائے گی۔ قطر میں خلیجی شہریوں اور غیر ملکیوں کے لیے نئی پابندیاں۔ قطری وزارت صحت نے قطر آنے والے GCC ممالک کے باشندوں اور مقیم غیر ملکیوں سے متعلق نئی شرائط جاری کی ہیں۔ المرسل ویب سائٹ کے مطابق قطری وزارت صحت نے بیان میں کہا، قطر پہنچنے پر GCC شہریوں کا PCR ٹیسٹ ہوگا اور ان سے وائرس سے پاک ہونے کا سرٹیفکیٹ لیا جائے گا۔ سرٹیفکیٹ متعلقہ ملک کے ایسے ہیلتھ سینٹر کا مانا جائے گا جسے اس ملک کی وزارت صحت نے تسلیم کیا ہو۔ ان کا کہنا ہے کہ حمد انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور ابو سمرہ سرحدی پر آنے والوں کا چیک پوسٹ پر PCR ٹیسٹ ہوگا اور اس کی فیس 300 قطری ریال ہوگی۔ قطری وزارت صحت نے آنے والے GCC شہریوں اور غیر ملکیوں کو ہدایت کی ہے وہ قطری ایئرپورٹ یا بڑی سرحدی چوکی پر پہنچنے پر قطری موبائل نمبر استعمال کریں اور موبائل پر احتراز ایپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر کے ایکٹیویٹ کر لیں۔ کیا 14 دن قرنطینہ کے بعد سعودی عرب واپسی ممکن ہے؟ سعودی عرب میں کورونا وائرس کی دوسری لہر کے باعث پاکستان، انڈیا سمیت 20 ممالک پر مسافروں پر عارضی پابندی عائد ہے۔ بعض لوگوں نے جوازات سے دریافت کیا ہے وہ اپنے ملک واپس جانا چاہتے ہیں، کیا اس کے لیے اجازت لینا ضروری ہے؟ جوازات کے ٹویٹر پر اس حوالے سے کہا گیا کہ سعودی عرب میں عائد کی جانے والی سفری پابندیاں عارضی ہیں، تاہم وہ غیر ملکی جو اپنے ملک جانے کے خواہش مند ہیں انہیں جانے کے لیے کسی قسم کی اجازت درکار نہیں۔ سعودی عرب سے چھٹی پر جانے کے لیے خروج زدہ ویزا یا فائنل جانے والے خروج نہائی حاصل کر کے فضائی ٹکٹ بک کریں اور اس کے علاوہ جس ملک جانا چاہتے ہیں وہاں کے قانون کے بارے میں معلومات حاصل کر لیں۔ سعودی عرب سے غیر ملکیوں کو واپسی کے لیے اضافی اجازت نامے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ایک شخص نے جس کا اقامے پر نام مکمل نہیں لکھا گیا، جس کا پاسپورٹ میں پورا نام لکھا ہے، پتہ کرنا چاہتے ہیں کہ نام کیسے ٹھیک کروا سکتے ہیں۔ محکمہ پاسپورٹ جوازات کی جانب سے بتایا گیا کہ اقامہ میں نام درست کرانے کے لیے لازمی ہے کہ جوازات کے دفتر آیا جائے تاکہ نام درست کرانے کے بعد کارڈ کا دوسرا پرنٹ حاصل کیا جا سکے۔ جوازات کے دفتر آنے سے پہلے لازمی ہے کہ ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے اپائنٹمنٹ حاصل کی جائے تاکہ وقت پر دفتر میں داخل ہوا جا سکے۔ واضح رہے کورونا کی وجہ سے تمام سرکاری اداروں میں معاملات کو انجام دینے کے لیے ایڈوانس میں اپائنٹمنٹ ضروری ہے۔ اپائنٹمنٹ کے بغیر آپ وہاں داخل نہیں ہو سکتے۔ پاکستان سے ایک شخص نے جوازات کے ٹویٹر پر دریافت کیا کہ وہ بحرین میں 14 دن قرنطینہ میں رہنے کے بعد سعودی عرب آنا چاہتا ہے، کیا ایسا ممکن ہے؟ جوازات کے ٹویٹر پر بتایا گیا تھا کہ سعودی عرب کی جانب سے پاکستان سمیت 20 ممالک کے لیے آنے والوں کے لیے 3 فروری 2021 کی شب 9 بجے سے پابندی عائد ہے۔ واضح رہے کہ سعودی عرب کی جانب سے کورونا وائرس کی نئی شکل ظاہر ہونے کے بعد 20 ممالک کے شہریوں اور وہاں سے آنے والوں کے لیے عارضی طور پر پابندی عائد ہے۔ سعودی شہری کے قتل کیس میں 2 لڑکیوں سمیت 4 مصریوں کو عمر قید۔ قاہرہ میں فوجداری کی عدالت نے سعودی شہری کے قتل کے 4 مصری ملزمان کو عمر قید کی سزا سنائی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق فوجداری عدالت نے ملزمان کے قبضے سے برآمد ہونے والی اشیاء ضبط کرنے اور مقدمے کے اخراجات بھی ادا کرنے کا حکم دیا ہے، جبکہ مرکزی ملزم پر 10,000 پاؤنڈ کا جرمانہ بھی عائد کیا گیا ہے۔ یاد رہے اگست 2020 کے دوران 2 لڑکیوں اور 2 نوجوانوں پر مشتمل 4 رکنی گروہ نے قاہرہ کے قدیم محلے السیدہ زینب میں سکونت پذیر سعودی شہری کو قتل کر دیا تھا۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔